नाज़रीन, आज मैं हैदराबाद के शहर गोलकोंडा के मस्जिद हमज़ा में हूँ। यहाँ पर एक ऐसे मर्द के निकाह के खुतबे के लिए आया। आइए उनसे मैं मुलाकात करवाते हैं। अदनान भाई, आप जैसे लंदन में नौकरी करने वालों को खुशी से अच्छी मोटी रकम में मिल जाती और शादी के खाने तो माशाल्लाह मियारी फंक्शन हॉल में आपके तमाम 1500 गेस्टों के साथ भी खाना मिल सकता है। तो इतनी सादगी के साथ इतने बड़े प्रोफेशन पे अब्रॉड में रहते हुए सादा निकाह करने को आपने क्यों तरजीह दिया? अस्सलाम वालेकुम। ये मेरा फ़ैसला जो है एक शरायत और सुन्नत के तौर पर है। और जो मसाइल चल रहे हैं, लोग तकरीबन जो अपनी बेटी की शादी करने के लिए क़र्ज़े लेते हैं, क़र्ज़े पे नहीं सकते, बहुत तकलीफ़ात होते हैं, उसको आसानी करने से लिए एक हैदराबाद में जो है शादी बहुत मशहूर से होती है, उसको आसानी करने से भी सुन्नत के तौर पे करने के लिए ये हमने मेरे घर ने मुझे सपोर्ट किया है, इस फ़ैसला लिया है हमने, इसलिए सुन्नत के हिसाब से निकाह किया जा रहा है। एक कोशिश है हमारी तरफ से, हमारे घर की तरफ से एक पहल है, जैसे कि 9 सांचक, 9 बारात, 9 मंजे, 9 डिनर का प्लान किए हम लोग। अल्हम्दुलिल्लाह उस पर खड़े उतरे हैं, कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। मेरे को देख कर इंशाल्लाह मेरे भाई लोग भी मेरे को सबक सीखेंगे इस चीज़ का और लोग भी अमल करेंगे इंशाल्लाह। तो सर, नौजवानों को क्या पैगाम देना चाहेंगे आपकी तरह के? बस अब नौजवानों को ये पैगाम है, कोशिश करें सुन्नत के हिसाब से निकाह करने की, आसानी करें निकाह में, बस जितना हो सका सुन्नत पे चले। इंशाल्लाह आखिरत में भी और दुनिया में भी उसको अपने को सवाब मिलेगा और उसका बेहतर जो रिज़ल्ट रहेगा इंशाल्लाह अपने को ही मिलेगा। ये हमारे साथ लड़की के वालिद साहब है। लड़की वालों के लिए लोग क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे, बहुत बड़ा चैलेंज होता है। तो इतनी बड़ी कुर्बानी आपने कैसे दी? क्या रिश्तेदारों से आपको कुछ ताने बर्दाश्त करने नहीं पड़े? हमारा को क्या इस्लाम के तौर पे से चलना है, लोगों से अपन को इतना वो नहीं है। इस्लाम ही बहुत बड़ी वो है और आगे भी जाके लोग भी इस्लाम के तौर पे निकाह को करे। आपको कैसा लगा? इतना सादा शादी आपने आज देखा है, तो क्या पैगाम देंगे आप? नहीं, ये माशाल्लाह एक नई पहल है, समझो कि एक सुन्नत तरीक़े पे सामने बच्चे वाले भी जिस तरीक़े से करना चाह रहे हैं, फिर हम लोग भी उसके लिए राज़ी होना, क्योंकि हम लोगों का भी बहुत बड़ा ख़ानदान है, कबीला है और हर वो चीज़ से। लेकिन हम लोगों को ये चीज़ एक नया तरीक़ा बोल के नहीं है, लेकिन ये एक मुश्किल काम बोल के नहीं, इसको आसान से आसान करके जो है निकाह को आसान करना चाह रहे थे। और हर किसी को एक पैगाम भी मिलना चाहिए कि भाई बच्चियों की शादियों में आसानी कर सकते, अगर दोनों भी चाहे तो, बच्चियां वाले भी और बच्चे वाले भी दोनों भी चाहे तो आसानी कर सकते और सुन्नत तरीक़े पे उसको अमल लेके आ सकते। और यही है हम लोगों का पैगाम। और लेकिन आमतौर पर बच्ची की तरफ जो है, हम लोगों को भी ये बहुत खुशी हुई कि भाई घर बच्चे वालों का ख़ास तौर पे इनके घर वालों ने जिस तरीके से ये प्रपोज़ल लेके आया था हम लोगों के पास कि हमें इस तरीके से करने का है, वो हम लोग उसके लिए राज़ी होने के लिए भी बहुत बार सोचना पड़ा। लेकिन एक सुन्नत तरीक़ा है, करेंगे इंशाल्लाह, अमल में लाएंगे। और सबका ऐसा कुछ भी नहीं है, ख़ानदान का कुछ भी नहीं है, बहुत सारे लोग की खुश है और एक नया पैगाम भी पहुंच सकता है कि भाई शादी इस तरीके से करने से आसानियत हो सकती। इंशाल्लाह सभी जनों से दरख्वास्त है कि निकाह में आसानी फरमाए, आसानी करिए, बस यही है। नाज़रीन, मेरे नज़रियात में अगर इस शादी का क्रेडिट किसी को जाता है तो मखदूम भाई को जाता है, चूँकि फ़ोन कॉल के ज़रिए से हमारी बात हुई, इंस्टाग्राम पे हमारे वीडियोस आपने देखा, मेरा नंबर हासिल किया, फिर सोशल रिफॉर्म वालों से इन्होंने कांटेक्ट किया, फिर आज के इस निकाह में मुझे ये दावत दी है। इसमें अहम बात यह है कि वेडिंग कार्ड जो था, रुखा जो था, वो इंस्पायरिंग था, जो आपको अभी डिस्प्ले पर दिखाया जा रहा है। देखिए, वेडिंग कार्ड ही में इन्होंने ये मेंशन किया कि 9 सांचक, 9 मंजे, 9 शादी का खाना। इसके लिए माजरत कीजिए। लड़कियों की शादियां आसान होने के लिए ये एक मरहला है, ये एक शुरुआत है। आप भी कोशिश कीजिए। इस तरह का एक पैगाम इन्होंने वेडिंग कार्ड के ज़रिए से दिया है, जिस वेडिंग कार्ड को मैंने मेरे 3-4 दोस्तों को भी भेजा है कि इस तरह से आप भी वेडिंग कार्ड करवाइए। तो मखदूम भाई, सवाल ये है कि ये आपके भाई है? जी, मेरे छोटे भाई। तो आपकी तरह के अगर भाई कोई अब्रॉड में है, कोई बड़ी कमाई पे है, तो भाई खुद सबसे पहले फितना पैदा करते कि नहीं, इतनी बड़ी नौकरी है तेरी, हम तो दिखाएंगे, हम शादी बड़ा करेंगे, वलीमा बड़ा करेंगे। तो आप इतना सादगी से क्यों करवाए अपने भाई की? भाई एक्चुअली जो आज उम्मत जो सिचुएशन में है, बहुत सारे आप जैसा मुफ्ती साहब बिल्लाह साहब बयान करें, आप बयान करें, बहुत सारी चीज़ें सब उसके अंदर। मेरे ख़ानदान में भी कई बच्चियां हैं और मेरे ख़ानदान में भी कई लोग हैं जो परेशान, शादियों के लिए परेशान हैं या परेशान होंगे आगे जाके। अल्लाह उनकी शादियों के लिए आसानी फरमाए। मैं बहुत इसको सोचा कि जो है ना, अब फॉर एग्ज़ाम्पल मैं जब मेरे भाई के लिए रिश्ते देख रहा था
तो काफ़ी सारे बच्ची वाले थे, वो लोग ऐसा थे कि बच्चा अमेरिका में रात होते थे, ज़ाती घर रात होते थे। भाई आप लोग बताओ, एक 28 ईयर्स 30 ईयर्स का बच्चा जब अपना मास्टर्स कंप्लीट करके एक 2 साल में उन्हें कितना कमाएगा? एक 10 लाख 20 लाख रुपए कमाएगा। अगर वो शादी में ख़त्म कर दिया उन्हें, तो फिर उन्हें जीरो हो गया, फिर या तो कर्जे में चले जाता या नहीं तो फिर उन्हें जीरो ग्राउंड पे हो जाता। सेम बात, बच्ची का बाप जो है ना, अगर एक नॉर्मल एवरेज पर्सन है जिसका जो मतलब ज़्यादा अच्छा जायदाद वगैरह नहीं है, वो 20 लाख 25 लाख रुपए जमा किया बच्ची की शादी के लिए। अगर एग्जाम्पल उसके 2 या 3 बेटियां हैं, पहली बेटी की शादी पे सब खत्म कर दिया तो फिर जीरो हो गया। दूसरी बच्ची की शादी के लिए फिर उन्हें कर्जे में जाना पड़ता। अगर पहली शादी में जैसा यहाँ पे काम हुआ, अगर जीरो खत्म हो रहा तो वो दूसरी बच्ची की शादी के लिए मजबूत खड़ा हो जाता। इंशाल्लाह अगर उसको अल्लाह ताला उसकी दूसरी बच्ची के लिए नसीब में वैसी रखा, तीसरी बच्ची के लिए हो जाता। तीसरी बच्ची के लिए भी अगर नसीब वैसी रखा तो वो आदमी जिंदगी भर मजबूत रहता। नहीं तो वरना एक बाप भाई पाला सो बकरी का बच्चा कोई नहीं देता, बाप बेटी दे रहा नस्ल बढ़ाने के लिए। तो ये बच्चे वालों को सोचना चाहिए कि बहू ला रहे काम कराने के लिए या अपनी नस्ल बढ़ाने के लिए। तो जिस तरीके से हम वेलकम करके लाएंगे, हम जिंदगी भी आगे वैसे बिताएंगे। बस यही है मुसलमानों से और मेरे भाइयों से बोलने का मतलब यही है कि भाई कमाओ, और अपनी बेटी रहो या किसी की भी बेटी रहो, उसको बेटी समझो और अपने हिसाब से वलीमा करो या अपने हिसाब से जिंदगी जियो। लड़की जब आती है तो उसका रिस्क लेके आती है, मर्द अपने खिदमत से औलाद लेके आता। देने वाले की ज़ात अल्लाह है, मुस्तहिक मत बनो, अल्लाह से मांगो जो भी मांगना है। दहेज होना है, कुछ होना है, पैसे दहेज कुछ भी होना है, अल्लाह से मांगो। अल्लाह ताला ये फरमाया, अगर तुझे नमक भी चाहिए तो मेरे से मांगो। तो दहेज तो मुस्तहिक होने की ज़रूरत ही नहीं है। इंशाल्लाह अल्लाह से उम्मीद रखो अच्छे की, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको खुद कामयाब करता है। आमीन। नाज़रीन, इन लोगों के लिए खूब दुआ कीजिए, इस दुल्हे के लिए भी खूब दुआ कीजिए। अल्लाह ताला इनकी नस्लों में हसन हुसैन जैसे मुजाहिद पैदा करे। हम यहीं से इजाज़त लेते हैं, आइए फिर अगले किसी मर्द के साथ मुलाकात करते हैं। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जैसा कि आप सब अच्छी तरह जानते हैं कि निकाह के मौके पर दुल्हा दुल्हन और उनके घर वालों को मुबारकबादी दी जाती है, लेकिन मैं सबसे पहले इस निकाह में शिरकत करने वाले आप तमाम हाजिरी को मुबारकबादी देना चाहूँ। इसलिए के साथ किया हूँ, आप में से अक्सर वो लोग हैं जो हर रोज़ उस दावत में शिरकत करते हैं, वो लोग जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के तरीक़े का बाइकआउट करके सोसाइटी के मुताबिक निकाहें करते हैं, उनके निकाहों में जाकर पेट भर खाने खाकर उनको मुबारकबादी देकर आते। ऐसे मौके पर साथियों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत पर निकाह करने की तौफीक जो अल्लाह ने इनको दी है, इसमें शिरकत करने की सआदत आपको हासिल हुई है। इस वजह से आप काबिल मुबारकबाद। साथियों, काबिल मुबारकबाद है दुल्हा वाले, जिन लोगों ने ये जुमले गौर करना है। काबिल मुबारकबाद है दुल्हे वाले, जिन लोगों ने ये अदाकारी नहीं की, ये एक्टिंग नहीं की, जो कि आज के अक्सर दुल्हे वाले कहते हैं, करते भी हैं। क्या भाई, हमने तो मना किया था, लड़की वाले नहीं माने, हम जहेज नको बोले थे, बच्ची वाले नहीं सुने, शादी का खाना भी नको बोले हम, बच्ची वाले नहीं माने। वो उनके घर की पहली शादी थी कते, उनके घर की आखिरी शादी थी कते। इस तरह के अल्फाज कितनी जगह नहीं सुनते। वरना आज किसको नहीं मालूम है, लड़की वालों के पास जहेज वसूल करना, लड़की के बाप के खर्चे पर शादी के खाने वसूल करना, लड़की के बाप को मजबूर कर देना, ये जायज नहीं है। हर एक को मालूम है। आज कौन है जो ऐसा ये कहे कि मुझे नहीं पता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि कोई इनिशिएट नहीं ले पा रहा, कोई स्टैंड नहीं ले पा रहा है, कोई तैयार नहीं हो रहा है कि नहीं, मेरी शादी मेरे नबी के तरीके पर। कोई करता तो करता, वरना मैं रिश्ता कैंसिल कर दूंगा। ये हिम्मत होती किसी की नहीं। आप किसी भी लड़के को जाकर पूछिए, कोई ये नहीं कहेगा हाँ मैंने वसूल किया, हाँ मैंने डिमांड किया, हाँ मैं अपनी खुशी से किया। कौन बोलते आज के दौर? सब लड़के वालों के ऊपर डाल देते। एक्टिंग नहीं है, अदाकारी नहीं है। भाई अगर आपकी शादी आपके मर्जी के मुताबिक, आपके नबी के तरीके के मुताबिक नहीं हो रहा है, तो आप क्यों खामोश बैठे हैं? आप ये अल्फाज क्यों अदा नहीं कर सके? अंकल, अगर मेरी शादी मेरे नबी के तरीके के मुताबिक नहीं हो सकती, सॉरी, फिर रिश्ते के बारे में सोचना पड़ेगा मुझे। इस रिश्ते को कबूल करने के लिए सोचना पड़ेगा। आप फैसला कर लीजिए, मेरे लिए मेरे नबी की सुन्नत अजीज है। अंकल, आप सोच लीजिए, जिंदगी का सबसे अहम मरहला शादी है। नस्लों को आगे बढ़ाने का सबसे पहला मरहला शादी है। सोसाइटी को रिफॉर्म करना है, सोसाइटी को आगे बढ़ाना है, सबसे पहला मरहला शादी है। आपकी आइडेंटिटी कल के दिन अगर दरियाफ्त करना है, आपकी आइडेंटिटी क्या है, अपनी आइडेंटिटी को बाकी रखना है, तो वो आपकी नस्ल है जिसका जरिया शादी है। तो शादी जिंदगी का इतना बड़ा मरहला है, अगर वो ही मेरे नबी के तरीके के मुताबिक ना हो तो फिर अंकल मुझे सोचना पड़ेगा इस रिश्ते के सिलसिले में। सवाल ये है, क्या ये बात कहने की हिम्मत कोई मर्द रखता है? आज कोई नहीं रखता है।
بس ایک ہی جملہ, بچی والے نہیں ماری بھائی, بچی والے نہیں سن رہے تھے اس لیے قامت بڑھ گیا. تو یہ اداکاری ہے, یہ ایکٹنگ ہے. تو آج کے اس دنیا میں آپ یہ اداکاری نہیں دیکھ رہے, جبکہ چاہتا تو لڑکا بھی اداکاری کر سکتا تھا. اس وجہ سے قابل مبارکباد ہے دلہے والے. ساتھیوں, قابل مبارکباد ہے دلہن والے. جن لوگوں نے لوگ کیا کہیں گے, رشتہ دار کیا کہیں گے, سماج کیا کہے گا, اس خوف میں پڑھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ٹوٹنے نہیں دیا. ورنہ آپ کو معلوم, آج کچھ لڑکے تیار ہے جو چاہتے کہ میری شادی سنت پر ہو, کچھ لڑکے تیار ہے وہ چاہتے کہ میری شادی میں کوئی خرافات, کوئی جہیز, کوئی کھانا نہ ہو, مسجد میں نکاح ہو, مسجد سے ودائیگی ہو. پرابلم یہ ہے لڑکی والے تیار نہیں ہیں, لڑکی والے بچی دینے کو تیار نہیں ہیں. نہیں دیکھ رہے آپ سماج میں, یا تو لڑکے کے اوپر الزام میڈیکلی کچھ پرابلم ہوگا لڑکے کے اندر, یا نہیں کو لڑکا کچھ گڑبڑ کر کے ہوگا اس سے پہلے, اسی چھوٹا چھوٹا کرنا چاہ رہا ہے, سنت پہ نکاح کرنا چاہ رہا ہے, تو لڑکی والے دینے کو تیار نہیں ہے. ریزن کیا ہے؟ لوگ کیا کہیں گے, خاندان کیا کہے گا, رشتہ دار کیا کہیں گے, دیورانی جٹانی ننندیں کیا تانے دیں گے ہم کو. دیکھو گھر کے سامنے کھانے بھی نہیں کھلائے, شادی بولتے اس کو, وہ تو میت کی طرح بھی نہیں دکھا. میت میں 100-200 لوگ جمع ہوتے, وہاں تو وہ بھی نہیں دکھے نا, کھانا نہیں, کچھ بھی نہیں, آئی کئی کی شادی ہے. لوگ نام لگائیں گے, خاندان والے نام لگائیں گے, رشتہ دار تانے دیں گے. اس خوف میں پڑھ کر اللہ کے رسول کی سنتوں کو توڑ دیتے, اللہ کے رسول کی سنتوں کا جنازہ نکال دیتے. آپ کو ایسا نہیں لگتا شادی کے معاملے میں ہمارا جو مزاج ہے, ہمارا جو رویہ ہے, وہ کیا یہ ثبوت نہیں دے رہا ہے کہ ہمارے تمام دینی معاملات میں, ہمارے تمام عبادات میں ہمارے خدا اللہ ہے, لیکن بات جب شادی بیاہ کی آ جائے تو ہمارے خدا یہ لوگ ہے. یہ لوگ ناراض نہیں ہو جانا, یہ رشتہ دار ناراض نہیں ہو جانا, بہن بھائی ناراض نہیں ہو جانا, سنداوے ناراض نہیں ہو جانا, نہیں دکھا رہے ہیں آپ. تو ساتھیوں یہ سب سے بڑا مرحلہ ہے. تو یہ وہ لڑکی والے ہیں جن لوگوں نے لوگ کیا کہے گے کہ خوف میں پڑے بغیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے نکاح میں کر کے دکھا دیا. ساتھیوں 3 چیزیں غور کرنا ہے. آج ہر آدمی کو دیکھو آپ, جہیز کے اوپر گفتگو ہوتی ہے. میرے سے پہلے مولانا نے بھی جہیز کے اوپر اچھی گفتگو کی ہے, لیکن ساتھیوں جہیز سے بڑھ کر 3 بڑے مسائل ہیں. اگر یہاں بیٹھے ہوئے لوگ فیصلہ کر لے کہ ہم ان 3 مسئلوں میں اپنے آپ کو احتیاط کریں گے, ان 3 مسئلوں میں ہم ہماری تیاری کر لیں گے, ان 3 فتنوں میں ہم نہیں پڑیں گے, یقین مانو یہ قافلہ کافی ہے سماج کے اصلاح کے لیے. سوسائٹی کو ریفارم لانے میں کبھی بھی میجورٹی کا ساتھ نہیں رہا, مائنورٹی ہوتی ہے جو ریفارم لاتی ہے. آپ تاریخ دیکھ لیجئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فتح مکہ کا واقعہ دیکھ لیجئے, ہجرت میں گئے کتنے لوگ, مختصر سے لوگ تھے, لیکن آئے تو واپس پورا فتح مکہ ہو گیا. تو یہ کچھ لوگ کافی ہیں. اگر میری باتوں کو سمجھ لے, آج کے بعد فیصلہ کر لے کہ ہماری شادیوں میں 3 فتنے نہیں ہوں گے, یقین مانو معاشرے کی اصلاح ہو سکتی ہے. کیونکہ یہ شادیوں کے نام پر, یاد رکھو اس جملے کو, ہمارا جو دشمن ہے, مسلمانوں کا جو دشمن ہے, اسلام کو جو دشمن ہے, آج بچہ بول دیتا کون ہمارا دشمن ہے, کون سی پارٹی والا ہمارا دشمن ہے, ہر بچہ بول دیتا. اب ذرا پین پیپر لے کر حساب لگا لو میری باتوں کو. ہمارے دشمن نے بھی ہم لوگوں کو معاشی طور پر اکنومیکلی اتنا زیادہ لاس نہیں کیا جتنا لاس ہم لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے کو شادی کے نام پر, نکاح کے نام پر لاس کیا ہے اکنومیکلی. حساب لگا لے پین پیپر لے کر, آپ اپنی زندگی کا تجزیہ کر لے, تجربہ کر لے آپ کہ ہمارے دشمن نے بھی مالی طور پر, اکنومیکلی, فائنانشیلی ہم کو اتنا زیادہ نقصان نہیں کیا جتنا زیادہ نقصان ہم مسلمانوں نے آپس میں ایک دوسرے کو نکاح کے نام پر نقصان کر لیا ہے. تو اس لیے آج کے بعد فیصلہ کر کے اٹھنا ہے کہ ہماری شادی میں یہ 3 فتنے نہ ہوں. سب سے پہلا فتنہ کیا ہے؟ آج بچے کو پوچھو جہیز غلط ہے, غیر مسلمان کو بھی جا کر پوچھو ورا کٹنا نہیں غلط ہے بھائی, نہیں ہونا چاہیے ورا کٹنا. لیکن کوئی غور کرنا نہیں چاہ رہا ہے کہ جہیز سے بھی بڑا مسئلہ, جہیز سے بھی بڑا فتنہ شادی کا کھانا ہے. لڑکی کے بعد کے خرچے پر جو شادی کے کھانے وصول کیے جاتے ہیں, یا خوشی کے نام پر فراہم کیے جاتے ہیں, خوشی کے نام پر شادی کے کھانے لگا دیے جاتے ہیں, یہ اصل فتنہ ہے, یہ اصل پرابلم ہے. اس کے اوپر کوئی نوٹس کرنا نہیں چاہ رہا, کوئی غور کرنا نہیں چاہ رہا. وہ آدمی جو یہ کہتا کہ میں نے سنت پر نکاح کیا, اس کی شادی میں بھی جا کر دیکھو شادی کا کھانا ہوتا ہے. ہاں ہو سکتا ہے کیش نہیں لیے ہوں گے, ہو سکتا ہے جہیز کے نام پر فرنیچر سامان وغیرہ نہیں لیے ہوں گے, ورنہ آپ عقل سے غور کر لو, اگر کسی نے جہیز بھی وصول کر لیا تو مشکل سے 2-3 لاکھ کا نہیں ہوتا ہے,
اگر کوئی رائل فرنیچر بھی دے دیا اپنی بچی کو تو وہ 2-3 لاکھ کا سامان ہے، لیکن شادی کے کھانے 5-5 لاکھ 10-10 لاکھ کے لیے ہو رہے ہیں آج. اس شادی کے کھانے کی تکمیل کے لیے جو فنکشن ہال لے رہے ہیں آپ، وہ 2 لاکھ روپے کے ہے نا. اگر کوئی 50,000 1 لاکھ روپے کا لے لیا، آرڈنری فنکشن ہال کا پارکنگ بھی نہیں تھا، کل جو دعوت میں گیا میں اے سی بھی نہیں تھی، کتنی گرمی ہو رہی تھی، نہیں دیکھ رہے تانے آج. تو فنکشن ہال 2 لاکھ سے کم تو نہیں ہے آپ کے پاس. آپ یہاں غور کرو، جہیز کے اوپر تو بیانات ہو رہے، جہیز کی لعنت، جہیز بند کرو. ارے بھائی، اس سے بڑا فتنہ لڑکی کے باپ کے خرچے پر شادی کے کھانے وصول کرنا ہے، یا خوشی کے نام پر شادی کا کھانا ریسیو کرنا ہے. اس کے اوپر پہ آواز اٹھانے کو تیار نہیں ہے، اس کے اوپر پہ غور کرنے کو تیار نہیں ہے. لاکھوں کا پیسہ شادی کے کھانے کے نام پر لٹ رہا ہے، نہیں دیکھ رہے آپ؟ لاکھوں کا پیسہ لٹ رہا ہے. فنکشن ہال کے نام پر لاکھوں کا پیسہ جا رہا ہے. کھانوں کے نام پر 5-5 لاکھ روپے سے کم میں کوئی کھانے کی دعوت نہیں ہے شادی کے کھانے کی. پھر اس میں جو مجموعہ آ رہا ہے، اس مجموعے کو دکھانے کے لیے جو سٹیج ڈیکوریشن آپ کر رہے 1.5-2 لاکھ روپے کا، پھر اس معیار کے حساب سے جو کپڑا آپ پہن کر جا رہے ہیں وہ 50-50 ہزار روپے کے جوڑے پہن کر جا رہے ہیں. کیا ہے یہ؟ لاکھوں کا خرچہ نہیں ہے؟ اتنے لاکھوں میں خرچے کر رہے ہیں شادی کے کھانے کے نام پر، کوئی نوٹس کرنا نہیں چاہ رہا. یہ تو لاجیکلی میں نے بتایا کہ فائنانشلی ہم کیسا لاس ہو رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام شادیاں، آپ کی 4 صاحبزادیوں کی شادیاں، اللہ کے رسول کے تمام صحابہ کی شادیاں، کسی ایک صحابی کی شادی میں یا اللہ کے رسول کے اپنے تمام نکاحوں میں لڑکی کے باپ کے خرچے پر شادی کا کھانا وصول کیا گیا، یا اللہ کے رسول نے شادی کا کھانا قبول کیا. ایک حدیث لا کر بتا دو. ایک حدیث نہیں. اس کو دفن کر دیا گیا ہے، خوشی کے فتوے فراہم کر دیے گئے ہیں. اگر خوشی سے ہے تو جائز. ہاں، اگر کوئی لڑکی کا باپ خوشی سے کھلا رہا ہے یا اپنے مہمانوں کی مہمان نوازی کروا رہا ہے تو جائز ہے. عقل سے غور کرو، گھر پہ مہمان آتے یقیناً مہمان نوازی کرتے آپ. کتنے افراد؟ مشکل سے 10-15 کی تعداد بنتی. 500 لوگ مہمان نوازی کہلاتے ہیں. آپ زبردستی کا جمع کرتے ہیں لوگوں کو، غیر ضروری کے جا کے دور دور سے لوگوں کو پکڑ کر لاتے ہیں آپ. کس نے اجازت دیا؟ اسلام نے تو اجازت نہیں دیا. جمع غفیر، لارج نمبر آف گیدرنگ کا کانسیپٹ اسلام نے نہیں بتایا. تو یہ پہلا سبجیکٹ لے کر جائیے. نکاح کے نام پر شادی کے کھانوں کو اگر بند کر دیے تو یقیناً امت کی بہت بڑی بھلائی ہو سکتی ہے اس کے ذریعے سے. دوسرا اہم فتنہ ساتھیوں، لڑکا اور لڑکی دونوں اگر ایک ہی علاقے کے ہیں، ایک ہی شہر کے ہیں، within 30, 40, 50 کلومیٹر کے اندر کے ہیں، تو آج کے بعد فیصلہ کیجئے سیم ٹائم نکاح اینڈ ولیمہ کرنے کے لیے. یہ جملہ یاد رکھیے، سیم ڈے نکاح اینڈ ولیمہ میں کہہ رہا ہوں میں، اس میں صبح شادی ہو رہی، شام میں ولیمہ ہو رہا ہے. میں کہہ رہا ہوں سیم ٹائم نکاح اینڈ ولیمہ، ایک ہی وقت میں نکاح ہوا، اس کے باہر نکلے، ولیمے کا کھانا کھا کر چلے گئے. اس میں بھلائی ہے آج کے دور میں. ورنہ آپ حساب لگا لو، آپ حساب لگا لو، اگر کسی لڑکے نے واقع سنت میں نکاح کر دیا یا کسی لڑکے نے سنت کے خلاف بھی جا کر نکاح کیا، کھانے کتنے دیکھ لو آپ. سنت کے خلاف نکاح کرنے والا تو بچی کے پاس 500 لوگوں کو وصول کروا رہا ہے، لوگوں کو جمع کر کے. اگلے دن پھر ولیمے میں پھر 500 لوگ جمع ہو جاتے. نہیں دیکھ رہے آپ؟ گیسٹ کامن گیسٹ ہوتے ہیں، تقریباً 50-60% کامن گیسٹ ہے جو شادی کا کھانا کھائے تھے، کل پھر ولیمے کا کھانا کھانا ہے. آج شادی کے نام پر 5 لاکھ روپے آپ خرچہ کرو. اب پھر بچی والے 5 لاکھ خرچہ کرے، بچی والے 5 قسم کے پکوان لگائے نا. رے اپن بچے والے ایک سیڑھی اوپر رہنا، اپن کیا کریں گے؟ سب قسم کے کھانے لگائیں گے. ہو رہا نہیں ہو رہا ہے کمپٹیشن، مقابلہ ہو رہا نہیں ہو رہا ہے؟ لاکھاں لٹ جا رہے ہیں اس کے اندر، کوئی نوٹس کرنا نہیں چاہ رہا ہے، لاکھوں کا پیسہ چلے جا رہا ہے، کوئی توجہ دینا نہیں چاہ رہا ہے اس سال. تو اس لیے ساتھیوں، سیم ٹائم نکاح اینڈ ولیمہ کرو. فرض کر لو اگر کسی لڑکے نے سنت پر نکاح کیا، اب یہ کیلکولیشن غور کر لینا ہے. اگر کسی لڑکے نے سنت پر نکاح کیا ہے اور نکاح میں لڑکی کے پاس کچھ وصول بھی نہیں کیا، اس کے باوجود بھی مسئلے ہیں وہاں پر بھی. کیوں؟ اگر لڑکا نکاح کر دیا، لڑکا بچی کو لے کر اپنے گھر پہ چلے گیا، اب سوال یہ ہے جانے کے بعد وہ ان کے کچھ رشتہ داروں کو تو کھانا کھلائیں گے نا. اب ان کے گھر پہ 50 رشتہ دار ہوتے، 100 رشتہ دار ہوتے، اب جانے کے بعد ان کو کھانا کھلانا ہے. اگر انہوں نے دوپہر میں نکاح کر کے لے کر چلے گیا بچی کو تو دوپہر کا کھانا کھلانا ہے. رات میں نکاح کر لے کے بچی کو لے کر چلے گئے تو رات کا کھانا کھلانا ہے ان کے گھر پہ جو 50 لوگ ہیں. اب سوال یہ ہے گھر میں جگہ نہیں ہے 50 لوگوں کے لیے، کیا کرو؟ بازو کا چھوٹا سا بینکویٹ ہال لے لو، 1-2 لاکھ روپے ادھر خرچہ. دوسری اہم بات کیا ہے، بچی گھر سے ودا ہونے کے بعد بچی کے گھر پہ بھی تو 50 رشتہ دار ہے. اب انہوں ان کے رشتہ داروں کو کھانا کھلا لے کو بولتے، ان کے گھر میں جگہ نہیں ہے، بازو کو چھوٹا سا بینکویٹ ہال لے لو. اب پھر یہ دونوں طرف کے لوگ اگلے دن ولیمے کا کھانا کھانا ہی کھانا ہے، اگلے دن پھر ولیمے میں جمع ہونا ہی ہونا ہے. آپ کو نہیں لگ رہا یہ 3 کھانے کیوں؟ اسلام نے نکاح کے نام پر ایک ہی کھانا رکھا ہے جو کہ ولیمے کا کھانا ہے.
تو آج کے بعد اگر سیم ٹائم نکاح اینڈ ولیمے کو امپلیمنٹ کرتے تو لوگوں کے لیے بھی کتنی سہولت ہوتی, لوگوں کے لیے بھی, آنے والے مہمانوں کے لیے کتنی سہولت ہوتی, چاہے لوگ کتنے ہی دور سے کیوں نہ ہو, ایک دفعہ آئیں گے, نکاح بھی اٹینڈ کریں گے, ولیمے کا کھانا کھا کر چلے جائیں گے. ورنہ آج کے اس مصروف ترین زندگی میں نکاح کے نام پر 4 گھنٹے نکالو, ولیمے کے نام پر 4 گھنٹے نکالو. یہ کیا مصیبت ہے؟ اسلام نے تو کہا الدین یسر, نہیں کہا حدیث میں, لیکن یہاں یسر کہاں ہے, آسانی کہاں ہے, قدم قدم پر مشکلات ہے. تو اسی لیے ساتھیوں آج کے بعد فیصلہ کیجئے, نکاح اور ولیمہ سادگی کے ساتھ اور سیم ٹائم کرے. اس میں آپ کے اور بچی والوں کی پیسوں کی بچت ہوگی اور آنے والے مہمانوں کی ضیافت صحیح طور پر ہوگی. آخری بات, تیسرا اہم فتنہ بتا کر اپنی بات کو ختم کر دے رہا ہوں. تیسرا اہم فتنہ کیا ہے؟ ولیمے. آج ولیموں کے اوپر آواز اٹھانے کی ضرورت پڑ گئی. آج ولیمے کتنے لاکھوں میں ہو رہے, آج ولیموں میں کتنے غیر ضروری کے افراد کو جمع کیا جا رہا ہے, ولیموں میں کتنے قسم کے کھانے لگا دیا جائے. ابھی مولانا نے جو آیت تلاوت کی آپ کے سامنے, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, اسراف کرنے والا, تبذیر کرنے والا, فضول خرچی کرنے والا کون ہے؟ شیطان کا بھائی ہے. اب ایک فتویٰ جو مل گیا, ایک فلسفہ جو بیان کیا گیا, بھائی ولیمہ آپ کی مرضی, ہاں آپ کے دم کے حساب سے کر لو, جب تو وہ بلانا ہے بلا لو. اب کیا کیا جا رہا ہے؟ لاکھوں میں ولیمے کے نام پر خرچے کروا دیے جا رہے, غیر ضروری کے ہمہ اقسام کے پکوان لگا دیے جا رہے. نہیں دیکھ رہے آپ؟ ارے بچپن میں ہمارے بزرگ ہم کو سکھاتے تھے کیا, کھانا کھاتے وقت تھوڑے دانے اگر نیچے گر جاتے کیا بولتے تھے؟ بیٹے دانے اٹھا لو, روزے قیامت وہ چھوٹے سے چھوٹے دانے کا بھی حساب دیا جائے گا, دینا پڑے گا. نہیں سنے بچپن میں جو چھوٹے سے چھوٹے دانوں کی تعلیم دی جاتی تھی بچپن میں, آج یہ جو 5 10 قسم کے کھانے لگا رہے, ہر ایک کو معلوم ہے اس میں سے وہ آدھا بھی نہیں کھائے گا. جا کر شادی ختم ہونے کے بعد جا کر دیکھو کتنا کھانا ویسٹیج میں جاتا ہے, کتنا کھانا ڈرینیج میں جاتا ہے. کسی نے نوٹس کیا؟ کسی نے توجہ لیا؟ کوئی غور کرنا نہیں چاہ رہا ہے. اور 500 1000 لوگوں کو جمع کرنا ولیمے میں, اپنے ذہن سے سوال کرو, اپنے عقل سے سوال کرو. عید کے دن کیا 1000 لوگوں سے ملنے کے لیے گئے تھے آپ عید کے دن؟ یا آپ کو ایکسیڈنٹ ہو گیا, آپ کا آپریشن ہو گیا, 1 مہینہ آپ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے, کیا یہ 1000 لوگ آئے تھے آپ کی عیادت کے لیے؟ نہیں نا, 50-100 لوگ مشکل سے. تو اس لیے ساتھیوں کیا کرو, ولیمے مختصر کرو, وہ پیسے بچاؤ, ان پیسوں کو آپ کے اپنے ڈیولپمنٹ کے لیے, اپنے خاندان کے ڈیولپمنٹ کے لیے, دین کے ڈیولپمنٹ کے لیے, سوسائٹی کے ڈیولپمنٹ کے لیے استعمال کرو. مسلمانوں کی تقدیر بدل سکتے ہو. بس تو میری آواز سے آواز ملا دے, بس تو میری آواز سے آواز ملا دے, پھر دیکھ کے اس شہر میں کیا ہو نہیں سکتا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اے پروردگارہ جو کچھ کہا اور سنا گیا ہے, کہنے اور سننے والوں کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم تمام کو ہماری شادیاں سادگی کے ساتھ سنت پر کرنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اس طرح کے مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کلک کیجیے اور ہمارے YouTube کے لنک کو شیئر کیجیے.